मिस, मेरे पास मौजूद ब्रीफ केस में एक बम है और मैं चाहता हूँ कि आप खामोशी से मेरे साथ बैठ जाएं। ये अल्फाज लिखे होते हैं उस नोट पर जो हाई जैकर ने एयर होस्टेस को दिया था। ये पैसे और पैराशूट लेने के बाद चलते हुए जहाज से छलांग लगा देता है और गायब हो गया। 45 साल तक होने वाली इन्वेस्टिगेशन के बावजूद भी दुनिया उसका कोई सुराग ना लगा सकी। ना तो पैसे मिलते हैं, ना पैराशूट और ना उस हाई जैकर का कोई नामो निशान। चौबीस नवंबर 1971 नॉर्थ वेस्ट ओरिएंट एयरलाइंस अमेरिका की एक फ़्लाइट पोर्टलैंड शहर से सियाटल शहर के लिए टेक ऑफ करती है। ये एक छोटी सी 35-40 मिनट की फ़्लाइट है जिसमें सिर्फ 42 लोग मौजूद हैं, जिनमें से 36 पैसेंजर्स और 6 क्रू मेंबर्स हैं। लेकिन इनमें से किसी को भी इस बात का नहीं पता कि आज इस फ़्लाइट में इनके दरमियान एक हाई जैकर डी.बी. कूपर के नाम से मौजूद है, जो अमेरिका की तारीख का सबसे कॉम्प्लिकेटेड चोरी करने वाला है। ये तकरीबन 40 साल का एक आदमी है जो देखने में एक नॉर्मल बिजनेसमैन की तरह लगता है। इसने सफ़ेद शर्ट के साथ काली टाई और सूट पहना हुआ है। ये जानबूझकर प्लेन के पीछे वाले हिस्से में बैठा है, सीट नंबर 18E। जैसे ही हवाई जहाज़ उड़ान भरता है, ये बंदा ड्रिंक ऑर्डर करता है और साथ ही सिगरेट सुलगा कर बैठ जाता है। उस वक्त दोपहर के तकरीबन 3 बज चुके थे। ये एयर होस्टेस को बुलाता है जिसका नाम फ्लोरेंस शाफनर था और अपना इंट्रोडक्शन देता है। मेरा नाम डैन कूपर है। ये मुस्कुराते हुए इसकी तरफ हाथ बढ़ाता है और इसे एक नोट देता है। शाफनर जो है वो एक 23 साल की औरत थी, जिसे लगा कि ये बंदा कई दूसरे लोगों की तरह उसके साथ फ्लर्ट करने की कोशिश कर रहा है, तो वो नोट को लेती है और बगैर पढ़े अपने पास रख लेती है। ये देखते हुए डैन कूपर उसको कहता है कि मिस, मुझे लगता है कि आपको ये नोट पढ़ लेना चाहिए। उस नोट में बड़ा क्लियरली लिखा हुआ था, मिस, मेरे पास मौजूद ब्रीफ केस में एक बम है और मैं चाहता हूं कि आप खामोशी से मेरे साथ बैठ जाएं। एयर होस्टेस ने जब वो नोट पढ़ा तो उसका रंग उड़ गया। वो चुपचाप उसके साथ वाली सीट पर बैठ जाती है, लेकिन उसको अभी भी यकीन नहीं आ रहा था कि वाकई ही इसके पास बम हो सकता है। कूपर अपना ब्रीफ केस खोलकर उसको एक झलक दिखलाता है। उस ब्रीफ केस में मौजूद कुछ तारों और लाल रंग की स्टिक्स को वाज़ेह तौर पर देखा जा सकता था। कूपर अपनी डिमांड्स एयर होस्टेस को बताता है। मुझे $2 लाख कैश चाहिए, आज शाम 5 बजे तक। सिर्फ $20 के नोट अरेंज किए जाएं जिनके सीरियल नंबर्स एक दूसरे से मुख्तलिफ हों। इस सारे कैश को एक बैग में सेफली पैक किया जाए। रिफ्यूलिंग के लिए एक फ्यूल ट्रक रनवे के पास तैयार रहना चाहिए और कोई भी उल्टी सीधी हरकत मत करना, वरना मैं इस पूरे प्लेन को पैसेंजर समेत बम से उड़ा दूंगा। इसके अलावा वो 4 पैराशूट्स भी मांगता है। कूपर की तरफ से 4 पैराशूट्स मांगने की एक खास वजह थी। इस इंटरेस्टिंग फैक्ट की हम आगे चलकर बात करेंगे। शाफनर ये सारी डिमांड सुनकर उठती है और दूसरी एक एयर होस्टेस टीना मकलो के साथ भी ये बात शेयर की जाती है और वो कूपर के साइड में जाकर बैठ जाती है। प्लेन में मौजूद बाकी पैसेंजर्स को अभी भी ये बात नहीं पता थी और एयर होस्टेस शार्पनर ये चाहती भी नहीं थी कि बाकी पैसेंजर्स को भी पता चले और किसी किस्म का कोई पैनिक क्रिएट हो। शार्पनर खामोशी से कॉकपिट में जाती है और कूपर का नोट प्लेन के पायलट्स को दिखाती है। पायलट्स ये बात एयर ट्रैफिक कंट्रोलर को बताते हैं और ये खबर एयरलाइन के प्रेसिडेंट डोनाल्ड नायरॉब के पास पहुंच जाती है। इस केस में वो डिसीजन मेकर थे और वो एक बहुत इंटरेस्टिंग फैसला करते हैं कि हम फुल कंप्लायंस दिखाएंगे, जो भी हाई जैकर कह रहा है उसकी सारी डिमांड्स पूरी की जाएं। उसके साथ ही वो FBI के साथ अपना डिसीजन शेयर करते हैं और पैसों का इंतजाम करने लग गए। यहाँ पर आपके जहन में एक सवाल आ रहा होगा कि आखिर ऐसी क्या वजह थी कि एयरलाइन के प्रेसिडेंट ने हाई जैकर के साथ कोऑपरेट करने का फैसला किया। इसके पीछे बड़ी सीधी सी वजह थी, रेप्यूटेशन। एयरलाइन के प्रेसिडेंट उसको जल्द अज जल्द रिजॉल्व करना चाहते थे ताकि ये हाई जैक की खबर दुनिया भर में ना फैले और इसी वजह से उनकी कंपनी को नुकसान ना हो। इसलिए वो खामोशी से हाई जैकर की डिमांड्स को पूरा करने के लिए तैयार थे। लेकिन यहाँ एक मसला था कि इतने सारे पैसों को अरेंज करने के लिए थोड़ा वक्त चाहिए था, लेकिन ये फ्लाइट सिर्फ 35-40 मिनट की थी। कूपर को भी इस बात का अच्छे से पता था और वो भी नहीं चाहता था कि जब तक उसकी सारी डिमांड्स पूरी हों वो सियाटल एयरपोर्ट पर लैंड करें। कूपर की तरफ से पायलट को इंस्ट्रक्शंस दी जाती हैं कि वो जहाज लैंड ना करे बल्कि एयरपोर्ट के ऊपर ही गोल गोल चक्कर लगाता रहे।
یہ آدھے گھنٹے کی فلائٹ آہستہ آہستہ 3 گھنٹے کی فلائٹ بن جاتی ہے، لیکن پیسنجرز کو ابھی تک کوئی خبر نہیں تھی کہ جہاز میں کیا ہو رہا ہے۔ پائلٹ کی طرف سے ایک اناؤنسمنٹ کی گئی کہ جہاز کے انجن میں کوئی چھوٹی سی خرابی ہے جس کی وجہ سے ڈیلے ہو رہا ہے، تمام پیسنجرز جہاز کے اگلے حصے میں آ جائیں۔ اب یہ اناؤنسمنٹ یہاں پر پینک کریٹ کر سکتی تھی، لیکن جہاز بالکل ٹھیک اڑ رہا تھا تو پیسنجرز کو زیادہ مسئلہ محسوس نہیں ہوتا اور وہ اسے ایک نارمل ایشو سمجھ کر آرام سے پائلٹ کی بات مان لیتے ہیں۔ آخر کار ایئر لائنز کی طرف سے کوپر کے لیے پائلٹ کو میسج دیا جاتا ہے کہ اس کی ساری ڈیمانڈز پوری ہو چکی ہیں اور اب وہ لینڈ کر سکتے ہیں۔ شام 5:46 پر یہ فلائٹ لینڈ کرتی ہے۔ کوپر کی انسٹرکشنز کے مطابق پلین کو ٹرمینل کی مین بلڈنگ سے دور پارک کیا جاتا ہے۔ ایئرپورٹ پر سنائپرز موجود تھے، لیکن کوپر ایئر ہوسٹس کو کہتا ہے کہ وہ جہاز کی ساری ونڈوز کور کر دیں۔ ایئر لائنز کی طرف سے صرف ایک ریپریزنٹیٹیو پیسوں کا بیگ اور پیراشوٹ لے کر پلین کے پاس آتا ہے۔ جہاز سے ایک ایئر ہوسٹس باہر آتی ہے اور پیسے اور پیراشوٹ لے کر واپس اندر چلی جاتی ہے۔ جب $2 لاکھ سے بھرا بیگ اور 4 پیراشوٹ کوپر کو دے دیے گئے تو وہ پرمیشن دیتا ہے کہ سارے پیسنجرز اور فلائٹ اٹینڈنٹ پلین سے باہر جا سکتے ہیں سوائے ٹینا مکلو کے۔ کوپر کی ڈیمانڈز کے مطابق پلین کو ریفیول کیا جاتا ہے اور یہ فلائٹ دوبارہ اڑان بھرتی ہے۔ اب پلین میں صرف پائلٹس موجود ہیں اور ان کے ساتھ کوپر اور ٹینا مکلو۔ یہاں پر کوپر پائلٹس کو دوبارہ انسٹرکشنز دینا شروع کرتا ہے۔ اب ڈیسٹینیشن کیا ہوگی، پلین کی سپیڈ اور اس کو کس اینگل پر اڑانا ہے۔ وہ کہتا ہے کہ پلین کو میکسیکو سٹی کی طرف لے جایا جائے اور اس کی ہائٹ 10,000 فٹ ہو، لینڈنگ گیئرز اور فلیپس کھلے رہیں، ونگز کی پوزیشن 15 ڈگری ہونی چاہیے اور پلین کی سپیڈ 320 کلومیٹر پر آور کے آس پاس رکھی جائے۔ پائلٹس کوپر کو بتاتے ہیں کہ اگر ہم ان کانفیگریشن کے ساتھ اڑتے ہیں تو میکسیکو سٹی نہیں جا سکتے کیونکہ پلین میں فیول کم ہے، اور اس کے ساتھ ہی کوپر کو 2 آپشنز دیے جاتے ہیں ری فیولنگ کے لیے، رینو اور فینکس۔ کوپر کی طرف سے رینو کو اپروو کیا جاتا ہے۔ اس کے بعد ایک ایسی کہانی شروع ہوتی ہے جس نے آج تک پوری دنیا کو تجسس میں رکھا ہوا ہے۔ سیاٹل ایئرپورٹ سے اڑنے کے بعد ایئر فورس کے 2 فائٹر جیٹ بھی بھیجے جاتے ہیں اس پلین کو ٹریک کرنے کے لیے، لیکن وہ جیٹ اتنی لو سپیڈ مینٹین نہیں کر پاتے اور اس پلین کے ارد گرد گھومنا شروع کر دیتے ہیں۔ کوپر ٹینا کو کہتا ہے کہ وہ کاکپٹ میں چلی جائے اور دروازہ بند کر لے۔ اب کاکپٹ کے علاوہ پورے پلین میں کوپر اکیلا بچتا ہے۔ پیراشوٹ نکال کر یہ ڈائیو کرنے کی تیاری کرنے لگتا ہے۔ کچھ ہی دیر بعد کاکپٹ میں ایک وارننگ لائٹ فلیش کرتی ہے جس سے پائلٹ کو یہ پتا چلا کہ پلین میں پیچھے کا اسٹیئر کیس ڈپلوئے کیا جا چکا ہے۔ 70s میں بوئنگ 727 پلین میں ایک خاص بات تھی، ان میں پیچھے ایک آفٹ اسٹیئر کیس ہوتا تھا۔ آسان لفظوں میں بات کریں تو پلین کے پیچھے والے حصے میں نیچے کی طرف بھی سیڑھیاں موجود ہوتی تھیں اور اڑتے ہوئے پلین میں بھی ان کو کھولا جا سکتا تھا۔ کوپر نے انہی سیڑھیوں کو کھولا، پیسوں اور پیراشوٹ کے ساتھ باہر چھلانگ لگا دی۔ اس کی لوکیشن کا کسی کو کچھ نہیں پتا تھا کیونکہ پائلٹ اور ایئر ہوسٹس کاکپٹ میں بند تھے اور اس وقت کاکپٹ کے دروازے میں کسی قسم کی کوئی ونڈو یا ہول نہیں ہوتا تھا جس سے آپ باہر کی طرف دیکھ سکتے تھے۔ لیکن شام کے تقریباً 8:10 پر پائلٹس کو پلین کے پچھلے حصے میں کچھ وائبریشن محسوس ہوتی ہے اور اس کے ساتھ ہی نوٹ کیا گیا کہ پلین پیچھے سے اوپر کی طرف ٹلٹ کر رہا ہے۔ پائلٹس پلین کو ری لیول کرتے ہیں اور اس کے بعد رینو ایئرپورٹ پر یہ پلین لینڈ کر دیا جاتا ہے۔ پولیس کو انفارم کیا گیا اور پولیس پلین کی چھان بین کرتی ہے، لیکن کوپر کا کوئی سراغ نہیں ملتا۔ پولیس کو اگر کچھ ملا تو صرف ایک ٹائی جس پر کلپ لگا ہوا تھا اور پیراشوٹ کے کچھ پھٹے ہوئے حصے جس سے کوپر نے پیسوں کے بیگ کو کور کیا تھا۔ اس کے علاوہ کچھ سگریٹس کے ٹکڑے بھی ملتے ہیں جو کوپر پلین میں اسموک کر رہا تھا۔ اس وقت پلین میں اسموکنگ الاؤڈ تھی۔ This is D.B. Cooper's ticket. You can see in the name of Dan Cooper. It's a J.C. Penney clip-on tie with the tie clasps. So he cut these lengths of nylon rope from the reserve chute that he opened up on the plane and cinched the top of the bag. And then he took remaining cords and made a real tight bundle. لیکن بعد میں اس پر پابندی لگا دی گئی تھی۔ پلین کی مزید انویسٹیگیشن کی جاتی ہے چیزوں کو زیادہ گہرائی سے دیکھنے کے لیے۔ یہاں ایک شاکنگ ایویڈنس پولیس کے ہاتھ لگا، انہیں 66 ان آئیڈینٹیفائڈ فنگر پرنٹس ملتے ہیں جو انہیں مزید حیرت میں ڈال دیتے ہیں۔ یہ ایسی انگلیوں کے نشان تھے جو نہ تو کسی کرو ممبر کے تھے اور نہ ہی کسی پیسنجر کے، لیکن وہ سوٹ کیس
जिस में बम रखा था। पैराशूट्स और पैसों का बैग सब गायब थे, कूपर की तरह। कूपर को ढूंढने के लिए FBI ने अपनी इन्वेस्टिगेशन उसी दिन शुरू कर दी थी, लेकिन उसका कोई सुराग नहीं मिला। ये इन्वेस्टिगेशन 45 सालों तक चलती रही। आखिरकार 2016 में इसे ऑफिशियली खत्म तो कर दिया गया, लेकिन बहुत सारे सवालों के जवाब अभी भी अधूरे पड़े हैं। ये तारीख का अनोखा और इकलौता हाईजैक है जिसे कोई भी सॉल्व नहीं कर पाया। FBI की वन ऑफ द ग्रेटेस्ट मिस्ट्री। आखिर DB कूपर कौन था? उसके साथ आगे क्या हुआ? क्या पुलिस उसको दिए गए पैसे रिकवर करने में कामयाब हुई? सवाल बहुत सारे हैं और जवाब इससे भी पेचीदा। आइए समझने की कोशिश करते हैं। इस पूरे वाकये में दो चीजें बहुत इंटरेस्टिंग हुई। पहली चीज तो ये कि इस पूरे हाईजैक के दौरान जहाज में बैठे किसी भी पैसेंजर को नहीं पता चला कि उनका प्लेन हाईजैक हुआ था। ना ही कोई अनप्लेजेंट सिचुएशन क्रिएट हुई जिससे किसी को मारने या चोट पहुंचाने की नौबत आती। इसका क्रेडिट कई लोग टीना मकलौ को देते हैं। उन्हें इस पूरे हाईजैक का हीरो बुलाते हैं क्योंकि उन्होंने ये इंश्योर किया कि कूपर की जो बातें हैं वो सुनी जाएं ताकि वो कामली अपना काम करता रहे। प्लेन के पायलट राटा स्कॉट ने इंटरव्यू में कहा कि शी वॉज सो काम। मैं इमेजिन भी नहीं कर सकता कि कोई भी शख्स इतना बेटर बिहेव कर पाता अगर इसके साइड में कोई ऐसा क्रिमिनल बैठा होता। दूसरी इंटरेस्टिंग चीज है DB कूपर का नाम। इस बंदे का नाम एक्चुअली डैन कूपर था, लेकिन ज्यादातर लोग इसे मिस्ट्री ऑफ DB कूपर ही पुकारते हैं। डैन कूपर DB कूपर कैसे बना? एक न्यूज रिपोर्टर जेम्स लॉन्ग की छोटी सी गलती ने डैन कूपर को DB कूपर बना दिया। इस न्यूज को जल्द से जल्द पहुंचाना चाहते थे और अपने पुलिस सोर्स से बात करते वक्त उन्होंने इस नाम को गलत सुना। पुलिस अफसर ने वहां पर कहा था कि उस हाईजैकर का नाम डैन कूपर है, लेकिन जेम्स को DB कूपर सुनाई दिया और वही चीज उन्होंने अपनी खबरों में सुना दी। उस न्यूज को कई और जर्नलिस्ट ने सुना और अखबारों में DB कूपर नाम छप गया। कुछ इस तरीके से इस हाईजैकर का नाम ही बदल जाता है। साइकोलॉजी में इस फिनोमेना को एंकरिंग कहते हैं। ये कॉग्निटिव बाइस है जो कहता है कि इंसान हमेशा फर्स्ट पीस ऑफ इंफॉर्मेशन पर ही ज्यादा हेविली रिलाई करते हैं। फॉर एग्जाम्पल, आपको एक कैमरा लेना है, आप एक दुकानदार के पास जाते हैं, वो आपको कीमत 50,000 बताता है। जब आप दूसरी दुकान पे जाते हो तो वही कैमरा आपको 60,000 या 40,000 का बताया जाता है। अब कम कीमत या ज्यादा कीमत का अंदाजा आप अपनी फर्स्ट पीस ऑफ इंफॉर्मेशन से लगाओगे जो कि आपको 50,000 बताई गई थी। आसान लफ्जों में कहा जाए तो झूठ फैलाना काफी आसान होता है, लेकिन इस झूठ को करेक्ट करने के लिए जो सच बात है वो बताना कहीं ज्यादा मुश्किल है। कूपर के केस में कोई इतनी बड़ी गलती नहीं थी, सिर्फ एक नाम ही था जो गलत लिख दिया गया था। और वैसे भी हाईजैक करने वाला बंदा अपना असल नाम कहां बताएगा? पुलिस ने हाईजैक के अगले रोज ही जंगलों में सर्च करना शुरू कर दिया, लेकिन उनके लिए सबसे मुश्किल काम था एग्जैक्ट जगह को लोकेट करना जहां पर कूपर ने एक्चुअली छलांग लगाई थी। इन्वेस्टिगेटर्स को समझ नहीं आ रहा था कि सर्च एरिया एग्जैक्टली कहां पर ड्रॉ किया जाए। यहाँ पर बहुत सारे वेरिएबल्स थे, जैसे उस दिन जब प्लेन उड़ रहा था तो विंड स्पीड क्या थी, छलांग मारने के बाद कूपर ने कितनी हाइट पर पैराशूट खोला होगा और तेज हवा की वजह से पैराशूट किन किन डायरेक्शंस में जा सकता होगा। इन सब कैलकुलेशंस के बाद इन्वेस्टिगेटर्स ने बेस्ट एस्टिमेट लगाया था कि वो कहीं ना कहीं वॉशिंगटन स्टेट में लेक मरवन के पास ही लैंड किया होगा। FBI ने एक प्रैक्टिकल एक्सपेरिमेंट भी किया यहाँ पर। अगर जहाज को सेम कॉन्फ़िगरेशन के साथ उड़ाया जाए और इस प्लेन से एक 91 किलो का स्लेड स्टेयर्स से फेंका जाए तो वो स्लेड कहां जाकर गिरेगा। इसकी लोकेशन से कुछ अंदाजा लगाया जा सकता है कि कूपर किस एरिया में लैंड किया होगा। इसके साथ साथ डोर टू डोर सर्च ऑपरेशंस कंडक्ट करवाए गए। वहां जितने भी घर थे, पुलिस वाले एक एक घर में जाकर जांच पड़ताल करने लगे। लोगों से कई किस्म के सवाल किए गए कि कहीं से कूपर का कोई क्लू मिले। ये लेक और लेक मरवन में पुलिस बोट्स के जरिए पेट्रोलिंग की जाने लगी। इस ऑपरेशन में सबमरीन तक का इस्तेमाल किया गया जो लेक मरवन में 200 फुट नीचे गहराई तक ढूंढने के लिए गई कि कूपर की कोई बॉडी मिले, $20 का कोई बिल या पैराशूट का कोई फटा हुआ टुकड़ा मिले।
ایف بی آئی نے پیسنجرز اور فلائٹ میں موجود کرو ممبرز سے انفارمیشن لے کر کوپر کا چہرہ بھی سکیچ کرنے کی کوشش کی۔ پہلا سکیچ 28 نومبر 1971 کو نکالا گیا۔ وہ کچھ ایسا نظر آتا تھا، لیکن ایئر ہوسٹس ٹینا مکلو نے کہا کہ یہ صحیح ریپریزنٹیشن نہیں ہے۔ اس کے بعد ایک نیا سکیچ بنایا گیا جسے تقریباً 1 سال لگا، مگر یہ بھی کوئی زیادہ ایکوریٹ سکیچ نہیں تھا کہ جہاز میں موجود لوگ جنہوں نے کوپر کو دیکھا تھا وہ اس کے چہرے کو سکیچ کے ساتھ ریلیٹ کر پاتے۔ فائنلی جنوری 1973 میں ایف بی آئی نے کوپر کا تیسرا اور آخری سکیچ بنایا۔ اس کو دیکھ کر ایک ایئر ہوسٹس نے کہا کہ یہ ایکوریٹ ریپریزنٹیشن ہے۔ اس ڈرائنگ کو دیکھ کر بڑی آسانی سے کہا جا سکتا ہے کہ کوپر ایسا ہی نظر آتا تھا۔ اب انویسٹیگیٹرز اور دنیا کے سامنے کوپر کا چہرہ موجود تھا۔ یہاں انویسٹیگیٹرز نے ایک اور کام کیا کہ وہ نوٹس جو کوپر کو دیے تھے ان کے سارے سیریل نمبرز لوکل اخبار میں چھپوا دیے اور خبر چلائی کہ جو پہلا انسان ان سیریل نمبرز کے کسی بھی ایک نوٹ کو لے کر آئے گا ہم اسے $1000 انعام دیں گے۔ یہ آفر 3 سال تک چلی، لیکن نہ تو کوئی نوٹ ملا اور نہ کوپر کا کوئی نام و نشان۔ فائنلی ایف بی آئی نے انیشیل انویسٹیگیشن کے بعد کہا کہ کوپر نے جو چھلانگ لگائی اس میں سروائیول چانسز 0 ہیں۔ اس رات موسم بہت خراب تھا، باہر بالکل اندھیرا تھا اور بارش ہو رہی تھی۔ کوپر نے جو کپڑے پہنے ہوئے تھے وہ بالکل بھی سوٹیبل نہیں تھے 10,000 فٹ کی بلندی سے چھلانگ لگانے کے لیے۔ پولیس نے اندازہ لگایا کہ چھلانگ واشنگٹن اسٹیٹ کے ساؤتھ ویسٹ علاقے کے اوپر لگائی گئی تھی۔ نیچے موجود تھے کافی سارے پائن فارسٹ اور لیکس۔ کوپر کو نیچے گرتے ہوئے کچھ بھی نظر نہیں آ رہا ہوگا۔ دوسرا جو ونڈ سپیڈ تھی اس سے اندازہ لگایا گیا کہ کوپر جس سپیڈ سے نیچے گر رہا تھا وہ 320 کلومیٹر فی گھنٹہ تھی۔ اس سارے سرکمسٹینسز میں اس کا زندہ بچنا ممکن نہیں تھا، لیکن اگر یہ مان لیا جائے کہ کوپر پائن فارسٹ کی بجائے کسی لیک میں لینڈ کر گیا ہو۔ یونائٹڈ اسٹیٹس پیراشوٹس ایسوسی ایشن کا کہنا تھا کہ نومبر کے مہینے میں امریکہ کے اس ریجن میں ٹیمپریچر بہت ٹھنڈا ہوتا ہے۔ اگر کوپر کسی لیک میں بھی گرا ہوگا تو اتنے ٹھنڈے پانی میں کچھ ہی منٹس کے اندر ہائپوتھرمیا ہو جائے گا، اور جو پیسے اس نے اپنے گرد لپیٹے ہوئے تھے اس کا وزن 10 کلو تھا، جس کی وجہ سے پانی کے اوپر تیرنا اور بھی مشکل ہوتا۔ ان سب تھیوریز کے بعد کچھ ایسے واقعات سامنے آئے جو سوچنے پر مجبور کر دیتے ہیں کہ شاید کوپر نے اس چھلانگ کو سروائیو کر لیا ہوگا۔ یہ واقعات تھے سیم کوپر سٹائل ہائی جیکنگ کے۔ کوپر کی ہائی جیکنگ کی خبر جب ملک بھر میں پھیلی تو بہت سارے ہائی جیکرز نے یہی طریقہ اپنانے کا سوچا، اور کم و بیش 5 لوگوں نے بالکل سیم ہائی جیکنگز کی۔ اور اس میں ٹویسٹ یہ تھا کہ یہ 5 لوگ پلین سے چھلانگ لگانے کے بعد سروائیو بھی کر گئے۔ ان میں سے ایک تھے رچرڈ لا پوائنٹ، جنہوں نے جنوری 1972 میں ایک پلین ہائی جیک کیا سملر کپڑے پہن کر اور برف پہ سیف لینڈنگ بھی کر لی۔ دوسرا 24 جون 1972 کو مارٹن میکنیلی نے ایک پلین ہائی جیک کیا، $5 لاکھ کی ڈیمانڈ رکھی، اور جب پلین واپس ہوا میں اڑا تو کوپر کی طرح پیراشوٹ لے کر چھلانگ ماری۔ میکنیلی کے کیس میں پلین کی سپیڈ 400 سے 500 کلومیٹر پر تھی۔ کوپر کی ڈائیو کے کمپیریزن میں یہ تقریباً ڈبل سپیڈ تھی، لیکن پھر بھی میکنیلی ایک ریزرو پیراشوٹ کا استعمال کرتے ہوئے اپنی اس جمپ کو سروائیو کر گئے۔ یہ الگ بات ہے کہ دونوں ہائی جیکرز بعد میں پولیس کے ذریعے پکڑے گئے، یہی وجہ ہے کہ ہم ان کے بارے میں جانتے ہیں۔ ایف بی آئی کے لیے یہ ایک تھنکنگ ٹریگر تھا۔ انہوں نے سوچا کہ اگر یہ لوگ اتنی زیادہ بدتر کنڈیشنز میں چھلانگ لگا سکتے ہیں اور سروائیو بھی کر گئے تو یہ بھی پاسبل ہے کہ ڈی بی کوپر بھی اس رات سروائیو کر گیا ہوگا۔ یہاں پر ایف بی آئی امپورٹنٹ پوائنٹس کو ریکنسیڈر کرتی ہے تو انہیں کچھ ایسی چیزیں ملتی ہیں جس سے یہ مزید کنفرم ہوتا تھا کہ کوپر زندہ ہو سکتا ہے۔ ٹینا مکلو نے ایف بی آئی کو بتایا تھا کہ کوپر کو پیراشوٹس دیتے ہوئے اس نے بتایا تھا کہ ان پر استعمال کرنے کی انسٹرکشنز لکھی ہیں، لیکن کوپر ٹینا کو کہتا ہے کہ اسے یہ انسٹرکشنز پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے کیونکہ اسے اچھے سے پتا ہے کہ انہیں کیسے استعمال کیا جاتا ہے۔ کوپر اپنے ساتھ ملٹری بیک پیک پیراشوٹ لے کر گیا تھا جس کا استعمال کرنا زیادہ مشکل ہوتا ہے کسی دوسرے پیراشوٹ سے۔ اس کا مطلب ہے کہ کوپر اس میں ٹرینڈ تھا
اور اتنی بارش میں بھی سروائیو کر سکتا تھا۔ ویڈیو کے شروع میں نے آپ کو بتایا تھا کہ کوپر کی طرف سے مانگے گئے 4 پیراشوٹس کی کچھ خاص وجہ تھی۔ نمبر 1، کوپر کو پتا تھا کہ اگر اس نے ایک پیراشوٹ مانگا تو ایف بی آئی اس کو ڈمی پیراشوٹ دے سکتی ہے، یعنی دیکھنے میں تو وہ پیراشوٹ ہی ہوگا لیکن جب اس کو کھولا جائے گا تو وہ نہیں کھلے گا اور اس طرح سے وہ اوپر سے نیچے گر کر مر جاتا۔ دوسری بڑی وجہ ایجنسیز اور ایئر لائنز کے آفس میں موجود لوگوں کو کنفیوز کرنا تھا کہ ہائی جیکر کی طرف سے 4 پیراشوٹس کی ڈیمانڈز کا مطلب یہ تو نہیں کہ وہ اپنے ساتھ کسی پیسنجر یا کرو ممبرز کو بھی لے جا رہا ہو۔ یہ سوچتے ہوئے وہ کبھی بھی اس کے ساتھ کوئی گڑبڑ نہیں کریں گے بلکہ اس کی جو بھی ڈیمانڈز ہیں ان کو فوراً پورا کر دیا جائے گا۔ اور یہاں پر کوپر کا تیر بالکل نشانے پر جا لگا۔ اس کی اس ڈیمانڈز نے ایئر لائنز کے عملے اور ایجنسیز کو واقعی ہی کنفیوز کر دیا تھا۔ اسی وجہ سے اس کی جتنی بھی ڈیمانڈز تھیں وہ ساری کی ساری پوری کی گئیں۔ اب آتے ہیں ہم سن 1980 میں۔ کوپر کی اس ہائی جیکنگ کو تقریباً 10 سال ہو چکے تھے اور ابھی تک ایف بی آئی کے ہاتھ کوئی خاطر خواہ ثبوت نہیں لگا تھا۔ اچانک سے ایف بی آئی کو ایک رپورٹ ملتی ہے کہ ساؤتھرن واشنگٹن میں کولمبین ریور کے کنارے ایک 8 سالہ بچے کو ٹینا بار بیچ پہ $20 کے نوٹس ملے ہیں۔ یہ $20 کی گڈیاں تھیں جنہیں ربر بینڈ سے ٹائی کیا ہوا تھا۔ پولیس نے نوٹس کے سیریل نمبرز کو دیکھا تو یہ بات امیڈیٹلی کنفرم ہو گئی کہ یہ وہی پیسے تھے جو اتنے سال پہلے کوپر کو دیے گئے تھے، لیکن یہ جگہ اس ڈراپ زون سے جو ایف بی آئی نے مارک کیا تھا 27 کلومیٹر کے فاصلے پر تھی۔ یہاں یہ خیال آتا ہے کہ شاید پیسے پانی کے ذریعے بہہ کر یہاں تک پہنچے ہوں گے، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ یہ دریا اس کی مخالف سمت میں بہتا ہے تو ٹیکنیکلی پیسے بہہ کر یہاں تک تو نہیں پہنچ سکتے تھے۔ اور اتنے ٹائم بعد ان پر ربر بینڈز کیسے موجود تھے جبکہ ربر بینڈ کی لائف ایسی کنڈیشنز میں 1 سال سے بھی کم کی ہوتی ہیں؟ اس جگہ کے پاس والے ایریاز میں پھر سے سرچ کرنے کی کوشش کی جاتی ہے۔ بہت زیادہ پیسے تو نہیں ملتے مگر کل ملا کر $5800 ملتے ہیں۔ ریسرچرز کا یہ خیال ہے کہ شاید کوپر نے یا کسی اور نے ہائی جیکنگ کے بعد انویسٹیگیٹرز کو گمراہ کرنے کے لیے خود یہاں پر پیسے چھوڑے۔ ایک بہت ہی انٹرسٹنگ فیکٹ یہ ہے کہ جس 8 سال کے بچے کو یہ نوٹس ملے تھے اسے انعام کے طور پر ان میں سے 15 نوٹس دے دیے گئے تھے اور جب وہ بچہ بڑا ہوا تو سال 2008 میں اس نے نوٹس کو بیچنے کے لیے آن لائن آکشن کیا اور ان $20 کے 15 نوٹس کے بدلے اسے $37,000 ملے۔ یہ صرف کوپر کی پاپولیرٹی کا کمال تھا۔ اس کا کیس دنیا بھر میں اتنا فیمس ہو چکا تھا کہ لوگ ان نوٹوں کو لے کر اپنے پاس رکھنے کے لیے اتنے زیادہ پیسے دینے کو تیار تھے۔ کوپر کی آئیڈینٹی کے بارے میں کسی کے پاس کوئی انفارمیشن موجود نہیں تھی سوائے ایک سکیچ کے جو کرو ممبرز اور جہاز میں موجود پیسنجرز کی مدد سے تیار کیا گیا تھا۔ انویسٹیگیٹرز کا ماننا ہے کہ کوپر پیرا ٹروپر بھی ہو سکتا ہے۔ اس کے پاس جہاز کی سپیڈ اور ہائٹ کا نالج تھا اور وہ جانتا تھا کہ ملٹری بیک پیک پیراشوٹ کا استعمال کیسے کرتے ہیں۔ لیری کار جنہوں نے 2006 سے لے کر 2009 کے درمیان ایک انویسٹیگیٹو ٹیم کو لیڈ کیا تھا، ان کا کہنا تھا کہ کوپر ایئر فورس میں ایئر کرافٹ کارگو لوڈر تھے کیونکہ ان لوگوں کو بیسک جمپ ٹریننگ دی جاتی ہے کہ پیراشوٹس کو پہننا کیسے ہے، ان کو ڈپلوائے کیسے کرنا ہے، پلین میں سیڑھیاں کہاں سے کھلتی ہیں، یہ سب چیزیں انہیں پتا ہوتی ہیں۔ کوپر کی طرف سے پلین میں چھوڑی گئی ٹائی میں ایک کلپ موجود تھا۔ اس ٹائی کلپ میں کچھ اسپیسیفک مائکروسکوپک پارٹیکلز ملے تھے۔ مارچ 2009 میں ایک ریسرچ ٹیم بٹھائی گئی ان مائکروسکوپک پارٹیکلز پر ریسرچ کرنے کے لیے۔ اس ٹیم میں ایک سائنٹیفک ایلسٹریٹر، ایک پلینٹولوجسٹ اور میٹلرجسٹ موجود تھے۔ انہوں نے نئی ٹیکنالوجی کا استعمال کرتے ہوئے الیکٹران مائکروسکوپی کے ذریعے ریسرچ کی۔ اس ٹائی کلپ میں انہیں الائڈ ٹائٹینم، ایلومینم اور ٹائٹینم اینٹیمونی الوائے ملا۔ ان کی فائنڈنگز سے یہ کنکلوژن نکالا گیا کہ کوپر کسی میٹل مینوفیکچرنگ پلانٹ میں کام کرتا تھا یا شاید کسی ایرونیٹیکل انجینئرنگ کمپنی میں۔ ہو سکتا ہے کہ وہ بوئنگ میں ہی کام کیا کرتا تھا کیونکہ یہ جو الائڈ ٹائٹینم ملا تھا اس کا استعمال ان دنوں صرف ایئر کرافٹ کی فیبریکیشن فیسلٹیز میں ہی کیا جاتا تھا۔ اتنی لمبی انویسٹیگیشن اور ریسرچ کے بعد فائنلی دنیا کے سامنے اب کوپر کا چہرہ اور پروفیشن دونوں موجود تھے۔ اس ڈسکرپشن کی بیسس پر ایف بی آئی نے 800 سے زائد لوگوں کی لسٹ جاری کی۔ اس سسپیکٹ لسٹ میں موجود 800 لوگوں میں سے کوئی بھی کوپر ہو سکتا ہے۔ بغیر کسی کانکریٹ ایویڈنس کے اتنے سارے لوگوں کی پوچھ تاچھ میں کئی سال لگ سکتے تھے۔
तो इन्वेस्टिगेटर्स इनमें से तकरीबन 20 लोगों को सीरियसली कंसीडर करते हैं और इन 20 में से भी 2-3 ऐसे हैं जिनकी स्टोरीज बहुत ज्यादा इंटरेस्टिंग है। इनमें एक नाम आता है रिचर्ड मैकॉय का, जो वियतनाम वॉर के एक आर्मी वेटरन थे। कूपर के हाईजैक के बाद अप्रैल 1972 में उन्होंने प्लेन हाईजैक किया, बोइंग 727। कूपर ने भी बोइंग 727 मॉडल ही हाईजैक किया था। रिचर्ड की तरफ से भी सेम डिमांड्स की गई, 4 पैराशूट्स और $5 लाख। पैसे और पैराशूट्स लेने के बाद जहाज के पीछे की सीढ़ियां खोलकर ये जंप कर गए, लेकिन ये कूपर की तरह गायब नहीं हो पाए। हाईजैक के सिर्फ 2 दिन बाद FBI ने रिचर्ड को अरेस्ट कर लिया और 45 साल की सजा सुनाई गई। इसके बाद FBI को लगता है कि यही कूपर है और इसने दूसरी दफा प्लेन हाईजैक किया है। सन 1991 में एक किताब पब्लिश होती है, D.B. कूपर द रियल मैकॉय। इसे फॉर्मर FBI एजेंट रसल कलामे ने लिखा था। इस किताब में लिखा गया है कि मैकॉय की फैमिली को जब FBI ने कूपर की टाई और क्लिप दिखाए तो उन्होंने ये इतराफ़ किया कि ये मैकॉय के ही थे, लेकिन जब मैकॉय से पूछा गया कि क्या वो D.B. कूपर है तो उसने मना कर दिया कि ना तो वो इस बात का इतराफ़ करेगा और ना ही इनकार। इसके ठीक 2 साल बाद मैकॉय की तरफ से एक जेल ब्रेक अटेम्प्ट किया जाता है जिसमें शूट आउट होता है और वो मर जाता है। अब यहाँ आपको ऐसा लग रहा होगा कि मिस्ट्री सॉल्व हो गई, लेकिन इस कहानी में एक और ट्विस्ट आता है जिसकी वजह से FBI ऑफिशियली मैकॉय को D.B. कूपर कंसीडर नहीं करती। इसके पीछे 2 बड़ी वजूहात हैं। नंबर 1, मैकॉय की पिक्चर को उन लोगों को दिखाया जाता है जिनका कूपर के साथ इंटरेक्शन हुआ था, लेकिन देखने के बाद वो इनकार कर देते हैं कि ये कूपर नहीं है। दूसरा, FBI को एविडेंस मिला कि हाईजैकिंग की रात मैकॉय लॉस वेगस में थे और इसके अगले दिन वो घर पर अपनी फैमिली के साथ मौजूद थे। इस चीज का बड़ा कॉन्क्रीट एविडेंस मौजूद है जिसकी वजह से ये बड़ा क्लियर है कि मैकॉय D.B. कूपर नहीं हो सकता। दूसरे सस्पेक्ट है रॉबर्ट रॉकस्ट्रॉ, एक वियतनाम वॉर वेटरन। इनके फ्लाइंग स्किल सेट के बारे में काफी न्यूज छपी थी। इन्हें डिस्टिंग्विश्ड फ्लाइंग क्रॉस अवार्ड भी दिया गया था, जो कि US में एयरफोर्स में तब दिया जाता है जब पायलट की तरफ से कोई बहुत बड़ा कारनामा सरअंजाम दिया गया हो। 1970 में रॉकस्ट्रॉ का नाम FBI की इनिशियल सस्पेक्ट लिस्ट में काफी ऊपर था। इनकी शक्ल स्केचेस से काफी आइडेंटिकल थी और इनको कई दफा तफ्तीश के लिए बुलाया, लेकिन उन्हें हमेशा नॉट गिल्टी पाया गया। 1979 में इनका नाम सस्पेक्ट लिस्ट से हटा दिया गया क्योंकि कोई सबूत नहीं मिल पाए थे। टीवी प्रोड्यूसर थॉमस कॉल्बर्ट ने हिस्ट्री चैनल पर एक डॉक्यूमेंट्री बनाई थी, D.B. कूपर केस क्लोज्ड। इसमें ये तकरीबन 40 लोगों की टीम के साथ काम करते हैं जिसमें कई फॉर्मर FBI एजेंट्स भी शामिल थे। इन सब लोगों का मानना है कि रॉकस्ट्रॉ ही एक्चुअली D.B. कूपर था। FBI को इस बंदे के पीछे लगे रहना चाहिए था और अगर वो इन्वेस्टिगेशन करते रहते तो उन्हें जरूर सबूत मिलते। 11 जुलाई 2016 को कॉल्बर्ट अपनी नई किताब लॉन्च करते हैं, द लास्ट मास्टर आउटलॉ, लेकिन अगले ही दिन 12 जुलाई 2016 को FBI इस केस को बंद कर देती है। इस वक्त रॉकस्ट्रॉ की उम्र 73 साल थी और इस किताब में इन पर जो एलिगेशंस लगाए गए थे इसकी वजह से उन्हें अपनी नौकरी खोनी पड़ी थी। साल 2019 में नेचुरल कॉजेस की वजह से उनकी डेथ हुई। ये सब कुछ करने के बाद भी FBI के हाथ कुछ नहीं लगा, तो हम घुमा फिरा कर वापस उसी पॉइंट पर आ जाते हैं कि आज के दिन भी D.B. कूपर की मिस्ट्री एक अनसॉल्व्ड मिस्ट्री है। कोई नहीं जानता कि D.B. कूपर कौन था, ये कहां से आया और कहां चला गया। ये सारी स्टोरी सुनने के बाद आप लोगों को क्या लगता है? क्या D.B. कूपर प्लेन से छलांग लगाने के बाद सरवाइव किया होगा या नहीं? नीचे कमेंट्स में लिखकर जरूर बताइएगा। कूपर की हाईजैकिंग्स के बाद भी बिल्कुल इसी स्टाइल में काफी सारी हाईजैकिंग्स हुई और जिस हाईजैकर्स ने भी पैराशूट का इस्तेमाल करके जहाज से बाहर छलांग मारी, पहला पॉइंट ये है कि वो जिंदा बचा और दूसरा पॉइंट ये कि वो पुलिस या FBI ने पकड़ लिया। लेकिन कूपर ही एक ऐसा हाईजैकर है जो गायब हुआ। वीडियो पसंद आई हो तो ऐसी ही मिस्ट्रीज पर मैंने काफी सारी वीडियोस बनाई हैं जो आप मेरे चैनल्स पर मौजूद प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। अपना ख्याल रखिएगा। बहुत बहुत शुक्रिया।